मजमाए अखियार में कैदो रसन की जिंदगी मजमाए मातम पेश कर रहा हूं, मुलाहजा फरमाएंगे, सदाए मातम पेश कर रहा हूं। फातिमा की बेटियां हैं बेरदा बाजार में, एक कयामत है असिराने वहन की जिंदगी। सो गए बाजू कटा के मौत की आगोश में, मुलाहजा फरमाएंगे, सदाए मातम पेश करो। सो गए बाजू कटा के मौत की आगोश में, और बहन के बाजुओं में है रसन की जिंदगी। कैद की तारीख मुलाहजा फरमाएंगे, सिलसिले से आखिरी शेर। कैद की तारीखियों में मर गए बिन तुल हुसैन, आखिरी शेर उसके बाद में मुनासिबत से नोहा पेश करूंगा। कैद की तारीखियों में मर गए बिन तुल हुसैन, हो गए दुश्वार जब जख्मी बदन की जिंदगी। सारी फिजाएं सिस की आले
تاریخ کی مناسبت سے نوحہ پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں گے، تصور شرط ہے انشاءاللہ حق ماتم ادا ہو جائے گا. کس طرح سے آل رسول کو رلایا گیا ہے حسن مجتبیٰ کی شہادت پہ، پہلا جنازہ دنیا گیا. ہر طرف ہے اتنا ظلم امت نے ڈھایا ہے. ابھی زیادہ دن نہیں ہوئے تھے نانا کی آنکھ کو بند ہوئے، دنیا کتنی بدل گئی کہ جس نے جنازے کی حرمت کو بتایا اسی کے لال کے جنازے پہ تینوں کی بارش. ایک ایک شعر پہ توجہ چاہتا ہوں، مناسبت سے نوحہ پیش کرو، انشاءاللہ حق کے ماتم ادا ہو جائے گا. پوری دنیا کو جس نے سکھایا ہے ادب اور بتایا کہ تشہیر جنازہ کیسی ہوگی، اسی کے لال کے جنازے پر تیر چلائے گئے، دنیا کتنی بدل گئی، ملاحظہ فرمائیں گے. محو گریا ہے ساری فرمائیں گے. شیر یہاں سے تصور شرط ہے، انشاءاللہ حق کے ماتم ادا ہو جائے گا. اوپر اٹھا دیتے ہیں انشاءاللہ مصاب ہوں گے. اہل بیت نبی رو رہے فرمائیں گے شعر. تصور شرط ہے، انشاءاللہ کے ماتم ہو جائے.
ملاحظہ فرمائیں گے. اہل بیت یہ پہلا جنازہ تھا جس پہ اہل بیت دو بار روئے. ایک بار تو جنازہ جب گھر سے گیا ہے اور دوبارہ جب جنازہ واپس تیروں کے ساتھ آیا ہے. ملاحظہ فرمائیں گے. ملاحظہ فرمائیں گے, یہ شعر بھی دیکھیں گے, زہر کتنا شدت کا تھا کہ مولا کے کلیجے کے ٹکڑے. ملاحظہ فرمائیں گے کتنا ظلم ہوا ہے اہل بیت علیہ السلام پہ. تصور شرط ہے انشاءاللہ حق ماتم ادا ہو جائے. ملاحظہ فرمائیں گے شہزادیوں کا کیا عالم تھا. سب سے زیادہ تشہیر جنازہ میں عورتیں گریا کرتی ہیں. ملاحظہ فرمائیں گے شعر دیکھیں گے. مجھ تبا کی شہادت
آخری شعر سلسلے سے. مقطع ملاحظہ فرمائیں. مقطع ملاحظہ فرمائیں گے. مقطع ملاحظہ فرمائیں. جزاک اللہ خیر جزا. آج نانا نواسے کا غم ہے. بہت ہی پر اثر پر درد اشعار آپ سامعین کے حوالے کر رہے تھے جناب ڈاکٹر قاسم صاحب.